बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ राजा नदीम और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, जहाँ पाकिस्तान एक तरफ बदतरीन मुआशी बदहाली का शिकार है तो दूसरी तरफ वो एक फैसला कुन मरले के ऊपर भी, फैसला कुन मोड़ के ऊपर भी है। फैसला कुन मोड़ के ऊपर इस तरह के उसको एक अपने डिसाइड करना है अपने जो पार्टनर का, जो बेसिकली जो मेन बिग बॉस है उसका इंतखाब करना है। और जो दोनों बिग बॉसेस हैं वो अपनी तरफ से बढ़ा चढ़ा कर ऑफर्स भी कर रहे हैं और पेशकशें भी कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। इसके ऊपर हमने डिस्कशन भी की थी अपने पिछले व्लॉग्स के अंदर। अब दो बिग बॉसेस हैं, उनके अंदर जब जो रशिया है वो भी अपनी तरफ से जो है वो भरपूर कोशिश कर रहा है कि वो एक तीर से दो शिकार करे, एक शिकार नहीं दो शिकार। जिस तरह से वो एक ऑफर भी उसने अभी की है रिसेंटली कि सस्ता तेल हम पाकिस्तान को देंगे लेकिन कंट्री फ्रेंडली करेंसी के अंदर, कि सिर्फ पाकिस्तान को डायरेक्ट वो नहीं देंगे, उसका पाकिस्तान के ऊपर जो है वो एक कंडीशन रख दी है कि उसको इंडिया के अपने साथ जो है वो करके अपने साथ शामिल करके और उसी करेंसी इंडिया के जो येन है उसके अंदर हम वो डीलिंग करेंगे। इसी तरह से अमेरिका का भी इसी तरह जो वफ्द आ रहा है पाकिस्तान के अंदर रुआमा के आखिरी कुछ दिनों के अंदर, तो IMF का जो मेन तो इसी को हम अमेरिका ही कहते हैं। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर इंडिया की तरफ से एक खौफनाक किस्म की स्टेटमेंट जो है वो जारी होना, और ऐसे हालात के अंदर कि तारीख़ के अंदर पहली मरतबा तारीख़ में ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है कि इस तरह की जो स्टैंड अलोन जो है कोशिश, शायद आप ये सोच भी आपके ज़हन में भी ये सोच आएगी कि इंडिया, तो हमने आपको पहले काफ़ी डिस्कस किया था कि इंडिया के अंदरूनी जो हालात हैं उनकी वजह से इंडिया अंदर से बदतरीन तरीके से खोखला हो चुका है। जो उसकी दौलत की तकसीम है वो 70% जो दौलत है वो सिर्फ 100 अफराद के पास है। इंडिया की जो दौलत है इस वक्त उसका टोटल एस्टिमेट हमने पहले भी आपको बताया था। तो क्या अभी आप थोड़ा ज़रा सोचिए कि इंडिया के अंदर अपनी खुद इतनी पावर है या इतनी ताकत है कि वो इस काबिल हो कि वो ऐसी धमकी जो है अपने बलबूते के ऊपर दे सके, या इसका रिमोट कहीं से पीछे से घुमाया जा रहा है। ये चीज़ आपने खुद डिसाइड करनी है। अब आते हैं जनाब खबर की तरफ। खबर जनाब बेसिकली ये इंडिया से ही फ्लोट होना शुरू हुई और इसी तरह इंटरनेशनल मीडिया की जीनत बन गई। पहले आपसे थोड़ा खबर के बारे में शेयर करते हैं। जी न्यूज़ से की जानब से खबर है, इंडस वाटर ट्रीटी, इंडिया गिव्स अल्टीमेटम टू पाकिस्तान, इशू नोटिस स्पीकिंग मॉडिफिकेशन ऑफ वाटर शेयरिंग एग्रीमेंट। थोड़ा इसकी डिटेल्स भी देखते हैं। न्यू दिल्ली, इंडिया हैज़ सेंट अ नोटिस टू पाकिस्तान कॉलिंग फॉर अमेंडमेंट ऑफ द इंडस वाटर ट्रीटी। आगे थोड़ा देखिएगा कि दिस इज़ फॉर द फर्स्ट टाइम न्यू दिल्ली हैज़ कॉल्ड ऑन इस्लामाबाद फॉर द अमेंडमेंट ऑफ द ट्रीटी दैट वाज साइंड इन 1960 बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया ड्यूरिंग द, जो दौर था उनका अपना जवाहरलाल नेहरू साहब का और उस वक्त के जो वज़ीर आज़म थे या जो करता धरता थे, और इसी तरह पाकिस्तान में जनरल अयूब खान साहब का। अब आते हैं नाज़रीन खबर की तरफ। थोड़ा सा उससे पहले आपको इसका बैकग्राउंड बता दें कि ये बेसिकली खबर जो है वो इंडियन मीडिया की जानब से फ्लोट होना शुरू हुई और देखते ही देखते जो है वो इंटरनेशनल मीडिया की जो जीनत बन गई। तो इसके ऊपर बहुत हार्ड डिबेट स्टार्ट हो गई जैसे ही ये खबर आई, क्योंकि ये बहुत अहम और संगीन किस्म का मामला है। तो इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताते चलें। खबर है जनाब के इंडस वाटर ट्रीटी, इंडियन गिव्स अल्टीमेटम टू पाकिस्तान, इशूज़ नोटिस सीकिंग मॉडिफिकेशन ऑफ वाटर शेयरिंग एग्रीमेंट। फिर थोड़ा इसकी डिटेल्स भी देख लें। ये थोड़ा देता है कि इंडिया हैज़ सेंट अ नोटिस ऑफ पाकिस्तान फला फला फला। आखिर पे ज़रा जो अहम चीज़ है वो आप देखिएगा। दिस इज़ फॉर द फर्स्ट टाइम न्यू दिल्ली हैज़ कॉल्ड ऑन इस्लामाबाद फॉर द साइंड ऑफ अमेंडमेंट ऑफ ट्रीटी दैट वाज साइंड इन 1960 इन कराची। बेसिकली ये एक मुआहदा था सिंतास जनाब, जिसके तहत 3 दरिया जो है वो जो पाकिस्तान के एक्सेस में दिए गए थे और 3 इसी तरह इंडिया को जो है वो दिए गए थे कि आप इनको यूज़ करें। तो बेसिकली जो इसके अंदर मेन सालसी का किरदार अदा किया था वो रोल प्ले किया था वर्ल्ड बैंक की जानब से। अब वर्ल्ड बैंक का आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि वो किसके अंडर है या किसके कंट्रोल के अंदर है, तो आपको हर चीज़ का खुद ही अंदाज़ा होना शुरू हो जाएगा। थोड़ा इसकी बैकग्राउंड की जानब आते हैं। पहले भी जनाब इस तरह की मजमूम हरकत जो है वो इंडियन मीडिया की तरफ से की गई हैं, बल्कि इंडिया के जो मीडिया को तो छोड़ें, इंडिया के जो खुद ऑफिशियल्स हैं, एक मोदी साहब का बयान आता है 2016 की है, सिंध आबी समझौता, वज़ीर आज़म मोदी ने कहा खून और पानी एक साथ नहीं बह सकते। तो इसके बारे में ये कभी कभी आपको जैसे बताया है कि रिमोट जो है इनका किसी और के हाथ के अंदर है, जो तो जब वो थोड़ा उनका शरारत का मूड होता है या इस तरह का, तो वो उसके अंदर जो है इस तरह से बटन प्रेस कर देते हैं मुख्तलिफ फ्रिक्वेंसियाँ सेट करके। तो इससे पहले भी ये इस तरह की हरकत कर चुके हैं।
تھوڑا یہ اور بھی دیکھیے گا. انڈیا ٹو ایکسپیڈیٹ 3 projects ٹو اسٹاپ اٹس شیئر آف انڈس واٹرز فرام فلوئنگ انٹو پاکستان. کہ یہ 2018 کی خبر ہے ناظرین، کہ اس کے مطابق کہ انہوں نے پہلے بھی جو ہے انڈیا نے، اور خاص کر جب سے یہ مودی حکومت میں آیا ہے تو اس وقت سے انہوں نے جو ہے مختلف طرح سے ریموٹ کنٹرول میں، ظاہر ہے اس کی جو ہے یہ اس کے اوپر صحیح گرپ تھی، یہ صحیح بیٹھتا تھا اس ریموٹ کنٹرول کے اندر، یہ اس کو کنٹرول کرنا جو بیرونی قوتیں ہیں یا جو 2 بگ باسز ہیں، کیونکہ آج کل تو ان کا جو ایک بگ باس ہے جو اسی کے ساتھ کمٹمنٹ یا وہ چل رہے ہیں. تو جب ان کا تھوڑا دل جب کرتا تھا تو انہوں نے اس طرح سے تھوڑا. آپ یہ دیکھیے گا ناظرین کہ کیا ہندوستان جو ہے وہ اپنے آپ اپنی سیلف پاور کے اوپر اس ٹریٹی کو ختم کر سکتا ہے؟ تھوڑا قانونی لحاظ سے بھی آپ کو یہ بتاتے ہیں. تو اس کا جواب ہے جناب، یہ اسکرین کے اوپر چل بھی رہا ہوگا، کیونکہ یہ آفیشیلز کی جانب سے اور باقاعدہ تصدیق شدہ یہ چیزیں ہم آپ کے ساتھ یا مواد یا ڈیٹا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. معاہدے کے تحت ہندوستان کو اس بات کا اختیار نہیں کہ وہ یک طرفہ طور پر سندھ طاس معاہدے کو منسوخ کر دے. پھر آگے اس نے قانون وغیرہ یا وہ جو آرٹیکلز ہیں وہ اس کے اندر شیئر کیے ہیں. یہ اس کو اپنے طور کے اوپر جو ہے وہ کینسل بھی نہیں کر سکتا. تھوڑا آگے دیکھیے گا، اگر ہندوستان نے انتہائی قدم اٹھا لیا تو کیا معاہدے میں ثالثی کے حوالے سے ابھی وہی بات ہے کہ جب ثالثی کا جب ذکر آتا ہے تو وہ آپ کو پہلے بتایا ہے کہ جو مین بگ باس ہے یا جو مین گرو ہے وہ تو امریکہ کے ہاتھ کے اندر گیم ہے، تو ہر چیز وہیں سے جو ریموٹ کنٹرول سے ہینڈل ہو رہی ہے. اگر ہندوستان نے پاکستان کی جانب جانے والے پانی کو روک دیا تو کیا ہوگا؟ تو ایسی صورتحال کے جناب اندر ایک جو مین جو چیز ہے وہ اس کو ہارڈ ٹائم دینے کے لیے جو ایک مین جو کردار آتا ہے سامنے یا جو کردار ادا کر سکتا ہے وہ ہے چائنا. پاکستان اور ہندوستان کے درمیان اگر سندھ طاس معاہدہ نہ ہوتا تو بھی پانی سے متعلق عالمی قوانین کے مطابق دریا کے بالائی علاقوں کے حامل ملک کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ نچلے علاقوں میں پانی کا بہاؤ روک دے. اگر ہندوستان ایسا کرتا بھی ہے تو اس اقدام سے چین کو دریائے برہم پتر کا پانی روکنے کا جواز مل سکتا ہے. روکنے کا مطلب چھوڑنے کا بھی اس کے ساتھ ساتھ اس کو اختیار ہے. کیونکہ ناظرین یہ اصل میں یہ مسائل کہاں سے جنم لیتے ہیں؟ آج کل دنیا جو ہے وہ سمجھ چکی ہے کہ ایٹامک وار یا نیوکلیئر وار یہ بہت خطرناک ہیں. خاص کر جو حملہ کرتا ہے اس طرح کا اس کے اوپر بھی جو، اور جس کے اوپر حملہ ہوتا ہے وہ بھی، اور پوری دنیا جو ہے وہ اس کے حق میں نہیں ہے. تو جو آج کل کی جو ایک ٹریجڈی ہے یا جو ایک طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ کسی ملک کو اگر آپ نے تباہ کرنا ہے تو اس کی معیشت کو بدحال یا تباہ کر دیا جائے. تو اسی طرح سے پاکستان کا تو آلریڈی انحصار جو ہے 70% جو ہے وہ زمینوں کے اوپر ہے اور زراعت کے اوپر ہے. تو اسی لیے یہ آج کل جو کوشش کی جا رہی ہے اور جو بظاہر آپ کے سامنے ہے کہ اس طرح کا اسٹینڈ الون الیکشن وہ ایکشن جو ہے وہ خاص طور پہ انڈیا جس کے بارے میں جس کی اپنی حالات اور کچا چٹا ہم نے پہلے بھی اپنے کئی ولاگ کے اندر کھولا ہے، تو وہ اس طرح کی کوشش کیسے کر سکتا ہے؟ ظاہر ہے صاف بات ہے کہ جو مین گرو ہیں یا جو مین ہینڈلر ہیں ان کی طرف سے ریموٹ کے اوپر باقاعدہ فریکوینسیاں سیٹ کی گئی ہیں، اور یہ ایک قسم کا جو ہے وہ جال کے اندر پھنسانے کی کوشش ہے. اور ایک دوسرے لحاظ سے یہ آزمائش کے اندر جو ہے وہ دونوں کی جانب سے بگ باسز کی جانب سے پاکستان کو ڈالا جا رہا ہے کہ ہماری آفر ایکسیپٹ کریں. اگر پاکستان ناظرین امریکہ کی آفر ایکسیپٹ کرتا ہے یا IMF کے ساتھ ڈیلنگ ہو جاتی ہے تو پھر یہ آپ دیکھیں گے مستقبل کے اندر کہ یہی روس ہوگا جس نے ابھی جو ہے وہ کلیم کر لیا اور اتنی بڑی بڑی آفر دی، یہ خود کس طرح سے بھاگے گا. اور اس طرح دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ اگر پاکستان ٹلٹ کرتا ہے رشیا کی جانب تو پھر دوسری صورتحال میں بھی آپ دیکھیں گے کہ یہ امریکہ جو ہے وہ انڈیا کو استعمال کرتے ہوئے اس طرح کی جو مذموم حرکات ہیں یہ جاری رکھے گا. ناظرین خود تھوڑا اس معاملے کو جو ہے اپنے دماغ کے یا اپنے ذہن کے اندر تھوڑا سوچئے گا کہ یہ کس طرح سے جب ایسے نازک مرحلے کے اوپر، ایسے نازک موڑ کے اوپر پاکستان اس وقت جو ہے جا رہا ہے اور ایک سٹینڈ الون دھمکی دی جاتی ہے، اور سٹینڈ الون جو ہے ایسی ریاست کی طرف سے کہ جو اپنے اندر سے جو ہے وہ بری طرح سے کھوکھلی ہو چکی ہے، تو جو خود جن کی دولت یا جن کا کچا چٹا ہم نے آپ کے ساتھ پہلے بھی شیئر کیا ہے کہ ان کے انٹرنل حالات کیا ہیں. تو ایسی صورتحال میں ایک مثال جو ہے وہ سامنے آتی ہے کہ بلی نے شیر کو جو ہے وہ ہر گر جو ہے وہ سکھایا تھا، سارے گر، لیکن جو ایک گر ہے وہ درخت کے اوپر چڑھنے والا وہ نہیں سکھایا، کیونکہ اس کو بھی پتہ تھا کہ کہیں یہ واپسی پہ مجھے ہی نہ ٹکر جائے، تو پھر اس کی کیا جو ہے اس کے پاس ایک بیک اپ آپشن رکھا ہوا تھا. تو اسی طرح سے جو جتنے یہ بڑے کنٹریز ہیں یا ڈیولپ کنٹریز ہیں یا ان کے اندر جو ہے وہ پہلے سے ہی ایک سوچ اس طرح کی آلریڈی ان کے اندر ہوتی ہے، کیونکہ یہ جو فیوچر پلاننگ کے اوپر بہت زیادہ
جو ہے وہ زور دیتے ہیں. بدقسمتی سے ہمارے جو ایشین کنٹریز ہیں ان کے اندر یہ سوچ بہت کم ہے یا نہ ہونے کے برابر ہے. تو آلریڈی انہوں نے اسی طرح کے تقسیم کے اندر آپ تھوڑا دیکھ لیں بر صغیر کی جب تقسیم ہوئی تو اس وقت پاکستان اور انڈیا کے درمیان ایسے متنازع جو ہیں وہ ایک ایٹم بم فٹ کیے گئے یا اس طرح کے متنازع علاقوں کے اندر ان کو ڈویژن کی گئی اپنی طرف سے کہ بعد میں جو ہے ابھی آپ تھوڑا خود اندازہ لگائیں کہ جو تھوڑا سا مسئلہ جب ہوتا ہے کسی کا چاہے وہ انڈیا کا ہو یا پاکستان کا ہو تو خود تو دونوں کے اندر ایسی کیپیسٹی ہی نہیں چھوڑی گئی کہ وہ خود آپس میں بیٹھ کر وہ حل کر سکیں. ایسے حالات ہی نہیں پیدا کیے جاتے یا نہ انہیں مہیا کیے جاتے یا جس کا بھی قصور ہو. لیکن جاتے جو ہیں دونوں مین گروز لوگوں کے پاس ہی ہیں, مین بگ باس کے پاس جاتے ہیں, پھر ادھر سے مسئلے کا حل تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے اس سے پہلے کشمیر کا مسئلہ بھی آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح جو جب بھی تھوڑے بہت وہ ہوتی ہے تو مین جو گیم ہے وہ بگ باس کے پاس ہی ہوگی, جو بھی اس طرح کی جو مین جو حرکات ہوں گی یا جو مین واقعات ہوں گے. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی.